صلوا على النبي. اللهم صل على محمد. امتحاي عاشقي كيف پاتے ہیں حسین امتحائی عاشقی میں کیف پاتے ہے حسین انتہائی مشکلوں میں مسکراتے ہے حسین انتہائی مشکلوں میں مسکراتے ہیں حسین لا فتا الا علی لا سیف الا ذوالفقار لا فتا الا علی لا سیف الا ذوالفقار پڑھتے جاتے تھے فرشتے پڑھتے جاتے ہیں حسین امتحائی عاشقی میں صلوات اللہ